لگی ہے نہ جانے کون سے ماتھے پہ لگ گئی جو میں بھی تر گیا یہ میں آپ کو اس لیے کہہ رہا ہوں جو پار کرے نیا ماں پاروتی مہادیو کے دو بیٹے کتنے ایک کا نام کارتک دوسرے کا نام شری گنیش اسی طرح مسلمان کلچر میں بھی آدم اور ایو کے دو بیٹے کتنے ایک کا نام آبل ایک کا نام قابل دو اور دو چار دشائیں کتنی ہیں موسم کتنے ہیں چار اور مذہب کتنے ہیں دیواریں کتنی ہیں چار دو اور دو چار ہو گئے جب چاروں مل گئے تو جھگڑا کس بات کا بھیا دونوں تو بچالی کے ساتھ آئے ہیں